गुल्लू भट्ट उनका इंतकाल हो गया है। हुआ ये तो ब्रेन हेमरेज हुआ था उनको, लेकिन आज जो 2 दिन पहले उनकी तबीयत ख़राब हुई 15 फरवरी को, तो वहीं पर उन्होंने दम दे दिया सुबह। में देखा गया कि गुल्लू भट्ट साहब जो हैं वो मुख्तलिफ गाड़ियों को तोड़ रहे हैं और इंतशार भरा रहे हैं। अगर उन्होंने गाड़ियाँ तोड़ी हैं, उसको फेस किया, राइट किया, जुर्माना बजा, उन्होंने सज़ा काटी है, ठीक है। एक मिनट, मेरी बात मुकम्मल नहीं हुई। अगर आप काट देंगे इसमें आपका ज़ाती फेल है, मेरा नहीं है। क्योंकि मीडिया जो ना भाई मिर्चें और मसाला ज़्यादा लगाता, क्योंकि माल जब तक लगाओगे नहीं बिकेगा नहीं। मेरा पहला ये सवाल है कि गुल्लू भट्ट बदमाश थे, टाउट थे, क्या थे? क्योंकि इनकी मुखालिफ जमातों की जानिब से ये इल्ज़ाम लगाए जाते थे। पाकिस्तान के अंदर गुल्लू भट्ट वाहिद ऐसा शख्स है जिसने स्टेट का साथ दिया और उसको सज़ा मिली है। सानिया मॉडल टाउन हुआ, बहुत से लोग जो थे वो जो मनहाजिए थे वो गुल्लू भट्ट से इंतहाई नाराज़ थे, हत्ता कि उनकी दिल आज़ारी हुई थी। क्या भट्ट साहब ने माफ़ी मांगी उनसे अपनी हयाती में, या इसी तरह ही चले गए? अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दस्तक टीवी। मैं हूं आपका मेज़बान मियां अब्दुल्ला। नाज़रीन, गुल्लू भट्ट जिसके नाम से बच्चा वाकिफ़ था, PMLN के साथ उनका ताल्लुक़ था, और वो मंजर आम पे तब आए जब महराजुल कुरान के साथ तसादुम हुआ कानून नाफिज़ करने वाले इदारों का, और उसमें वो आपने देखा गया कि गुल्लू भट्ट साहब जो हैं वो मुख्तलिफ गाड़ियों को तोड़ रहे हैं और इंतशार भरा रहे हैं। लेकिन उसके बाद गिरफ़्तार किया गया। गिरफ़्तार करने के बाद मुतादिद बार जो है उनको अदालत में पेश किया गया। उनका इंतकाल हो गया है 15 फरवरी को। उनके इंतकाल के बाद सोशल मीडिया पर एक तहलका मच गया कि क्यों जिस जमात के साथ उनका ताल्लुक़ था उन्होंने ऑन नहीं किया, इतनी देर उनके साथ उन्होंने काम किया, उनके नारे लगाते गए, जलसे में भी जाते रहे। जनाजे को लेके काफ़ी जो है इंतशार सोशल मीडिया पे बिला के वो जमात क्यों नहीं उनके जनाजे पे आई। और दूसरी जानिब एक मीडिया ने ये भी रिपोर्ट किया कि वो 1 साल पहले इंतकाल कर गए थे। मेरे साथ इस टाइम उनके भाई ख्वाजा गनी भट्ट साहब मौजूद हैं। इनसे तमाम तफसीलात जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम भट्ट साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सब कैसे? अल्लाह का शुक्र। ताजदार ख़त्म नबूवत जिंदाबाद, तहरीक इश्क़ मुस्तफ़ा जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। माशाल्लाह माशाल्लाह। भट्ट साहब, मुझे आपने जो सवाल किया उसका मैं जवाब दूंगा। महराजुल कुरान का एक वक़ूअ अलहदा है, पाकिस्तान में मुस्लिम लीग नून का अलहदा है। जब गुल्लू भट्ट साहब ने अदालतों को फेस किया, राइट किया है, ठीक है ना, फाइट फॉर राइट। अगर उन्होंने गाड़ियाँ तोड़ी हैं, उसको फेस किया, राइट किया, जुर्माना बजा, उन्होंने सज़ा काटी है, ठीक है। एक मिनट, मेरी बात मुकम्मल नहीं हुई। अगर आप काट देंगे इसमें आपका ज़ाती फेल है, मेरा नहीं है। मैं अल्लाह को हाजिर नाज़िर कर सही बात करूँगा। क्योंकि मीडिया जो ना भाई मिर्चें और मसाला ज़्यादा लगाता, क्योंकि माल जब तक लगाओगे नहीं बिकेगा नहीं। माज़रत के साथ बुरा मत मना आप मेरे भाई हो। अच्छा, बात है हकीकत के ऊपर बात मुबनी ये है कि मेरे भाई जब इंसान पर्सनल हो जाता है ना, फिर उसमें वो ये नहीं देखता भाई ये मेरा इदारा है, या मिलने वाला या फलाना, उसमें फिर मिसअंडरस्टैंडिंग वो जज्बात के अंदर आगे कह देता है। खा वो मुस्लिम नून का वर्कर था या रहा या रहे है, वो एक बात का मसला है। लेकिन मसला जब मामला लड़ाई क्लैश होता है ना, फिर वो भूल जाता है ये कौन है और कौन नहीं है। हालांकि ताहिरुल कादरी के मदरसे में वो जाते थे, नमाज़ पढ़ते थे, महराजुल कुरान में ग्रीन टाउन के अंदर वहाँ पे रोज़े भी रखते थे, इत्तिकाफ़ में भी बैठते थे। ऐसी कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं थी, लेकिन पर्सनल कुछ हो गया था जिसकी वजह से इस मामला। मेरा सवाल यहाँ है, आपके ही सवाल से सवाल निकला है कि वो जब महराजुल कुरान का वाक़या हुआ तब वो वर्कर थे और अब वो वर्कर नहीं थे। भाई पहली तो बात है, जब वो वर्कर थे ना, उस टाइम तक महराजुल कुरान से कोई सेटअप या क्लैश नहीं था, ठीक है ना। जब वो वर्करशिप से ख़त्म हुआ, उसके बाद उनका ये सामने आर्जी तौर पे कह लें या अनएक्सपेक्टेड ये वक़ूआ हुआ। वहाँ पे कुछ ऐसे दोस्त हैं और वहाँ से उनका गुज़र भी था, उसकी वजह को ये नाश्ता लेने गए थे। असल वजह तो ये है, और सबको पता है मीडिया में ऑन में ये नाश्ता लेंगे। वहाँ पे सिर्फ रुकावट ये थी, भट्ट साहब ने कहा यार मुझे पार जाने दो, मैं इतनी दूर से घूम के जाऊँगा, आप मुझे जाने दें। वहाँ पर देखें ना, आप महल्ले में जानी पहचानी शख्सियत सोशल वेलफेयर का काम करते हैं, आप कोई आपकी मूँछों को पकड़े या पीछे से मारे और ये ऐसा करे तो ये तो गलत है ना। तो तल्ख तो होगा ना फिर बंदे के। फिर वहाँ पर मामला तो कुछ गमगीन ऐसे हो गए, ख़राबी पैदा, जिसकी वजह से वो पर्सनल हो गया और मामला। फिर उन्होंने मौका लिया, फिर उन्होंने गाड़ियाँ तोड़नी शुरू कर दी। जब बात ये है कि मौके के मुनासिब बंदा अपना काम करता है। अच्छा, कहा ये जाता है कि जब गुल्लू भट्ट ये मॉडल टाउन सानिया मंजर यहाँ पर आया, उसके बाद गुल्लू भट्ट का नाम इस तरह हुआ कि नेगेटिव जो वाइब्स में उनको याद किया जाता रहा। मुखालिफ जो जमातें थी, जो PMLN के मुखालिफ थी, वो भी उनका नाम लेकर अपने जलसों में बताया करती थी कि हमारे पास गुल्लू भट्ट नहीं है। मेरा पहला ये सवाल है कि गुल्लू भट्ट बदमाश थे, टाउट थे, क्या थे? क्योंकि इनकी मुखालिफ जमातों की जानिब से ये इल्ज़ाम लगाए जाते थे। अच्छा, मुझे बताएं आपको कितना अर्सा हो गया मीडिया के अंदर काम करते हुए, रिपोर्टिंग? 7-8 साल हो गए। 7-8 साल। हमें सियासत से भाई ने कम अज़ कम, हम 1988 या 87 से सियासत में हैं। आप तो फिर इसका मकसद हमारे लिए छोटे से बच्चे हैं सियासत के मामले से, माज़रत के साथ। अब मीडिया के हवाले से आप ये जो बात कर रहे हैं ना भाई, ये पॉजिटिव नहीं है, ये नेगेटिव है। ये मीडिया की अपनी सोच है। तो हमारा जो मंजर आम है वो दुनिया के सामने हमने कभी छुपाया नहीं भाई। सर बदमाशी तो की ना। सर बदमाशी इसको कैसे कह सकते हैं? लव इज़ ब्लाइंड। गाड़ियाँ तोड़ी। सर लव, मेरी बात सुने, गुल्लू भट्ट को सज़ा किस चीज़ की मिली है पता है आपको?
آپ کس کے لیے کام کر رہے ہیں؟ میں آپ سے سوال کر رہا ہوں. آپ چینل اپنے ادارے کے لیے ہیں, اور ادارہ کس کا ہے؟ پاکستان کا یا انڈیا کا ہے؟ پاکستان کا. آپ سن لیں میری بات, پاکستان کے اندر گلو بٹ واحد ایسا شخص ہے جس نے اسٹیٹ کا ساتھ دیا اور اس کو سزا ملی ہے. کیا کہا میں نے؟ آن کہہ رہا ہوں, اسٹیٹ کا پولیس کا. باہر کے ملک میں جائیں آپ, لندن, یورپ, جہاں عرب کنٹری میں کہیں بھی جانا, آپ اسٹیٹ کا ساتھ دیں گے بھائی, اسٹیٹ آپ کو اپریشیٹ کرے گی. یہ پاکستان ایسا ملک ہے, اللہ تعالیٰ اس کو سلامت رکھے. اسٹیٹ کا ساتھ میں آپ کو وضاحت کے ساتھ کر رہا ہوں بھائی. سوال کی طرف آتے ہیں. اسٹیٹ کا ساتھ دیا, سزا ملی, ہاں وفات پا گئی اور ان کو دفنا بھی دیا گیا. کیا جس جماعت کو وہ کام کرتے تھے, ان کے نعرے لگاتے تھے, اس جماعت کی طرف سے کوئی آیا, کوئی اعلیٰ قیادت کا بندہ آیا, کسی نے تعزیت کی؟ بھائی تعزیت کافی بندوں نے کی ہے, ٹھیک ہے, ایک نہیں بے تحاشا بندوں نے. ابھی یہ ورکر کنونشن تھا وہاں کے اوپر اپنا نصیر آباد میں, مسلم لیگ نون کا جو مرحومین کے لیے دعائے تقریب تھی, شاید آپ تھے نہیں ہے, کافی میڈیا کے لوگ آئے تھے وہاں پر, میں بھی موجود تھا. اور انہوں نے جو جماعت نے مجھے کہا, دیکھیں کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ جس کو پس پردہ رکھا جاتا ہے, لیکن ہم پس پردہ رکھنے والے نہیں ہیں. ان کا میڈیکل ٹریٹمنٹ چل رہا تھا, اللہ کا شکر ہے, حکومت سپورٹ کر رہی تھی الحمدللہ رب العالمین. حکومت کے نمائندے جو تھے وہ ہمارے ساتھ ٹچ تھے اور رابطے میں تھے, انہوں نے سپورٹ کیا ہے. اس میں آن ایئر میں بات کروں گا, عطا اللہ تارڑ صاحب تھے, آپ ان سے بات کر سکتے ہیں. ان کا سیکرٹری جو تھے وقار صاحب, ان کو بھی پتہ ہے. تو بات یہ اللہ کی طرف سے, دیکھیں دیر آئے درست ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اپنی اصلاح کرو, اپنی اصلاح کرو, اور اللہ تعالیٰ کو کسی کی عبادت کی ضرورت نہیں ہے. وہ کہتے ہیں آپ میری مخلوق کے لیے آسانی فرماؤں, میں آپ کے لیے آسانی فرماؤں. بیمار تو وہ 2 سال سے تھے, 2 سال سے تھے, لیکن بات یہ جب وقت مقرر ہو گیا اس میں آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے, میں کچھ بھی نہیں کر سکتا. ایک چینل نے رپورٹ کیا کہ وہ 1 سال پہلے ہی گلو بٹ صاحب وفات پا گئے تھے, شاید آپ کی نظر سے بھی گزرا ہو. اس کے بعد بڑی کنفیوژن ہو گئی. میں نام لے کے دیکھیں, حقیقت یہ دیکھو, بات سنو, کوئی لوگ ہوتے ہیں وہ مرچ مسالہ لگاتے ہیں اپنے ریٹنگ کے لیے, اپنے ویوز کے لیے, اور کچھ پیسے کمانے کے لیے. جس نے یہ گھٹیا حرکت کی, میں اس کے اوپر لعنت بھیجتا ہوں. وفات کب ہوئی؟ وفات ہے یہ 15 فروری کو ہوئی ہے. دفنایا کب؟ جمعہ, سنیں, 15 فروری کو ان کی وفات ہوئی ہے, اور جمعہ اور ہفتے کی درمیانی شب, ٹھیک ہے. اور دفنایا بھی ان کو 15 فروری کو. انہیں ہوا کیا تھا؟ ہوا یہ تو برین ہیمریج ہوا تھا ان کو, لیکن آج جو 2 دن پہلے ان کی طبیعت خراب ہوئی 15 فروری کو, تو وہیں پر انہوں نے دم دے دیا صبح. غنی بٹ صاحب میرا آخری سوال ہے, لیکن میرا سوال یہ پازیٹیو وے میں ہے, اس کو نیگیٹو نہ لیجیے گا. بٹ سب انسان سے غلطی ہو جاتی ہے, لوگ ناراض بھی ہو جاتے ہیں. ثانیہ ماڈل ٹاؤن ہوا, بہت سے لوگ جو تھے, وہ جو منہاجیے تھے, وہ گلو بٹ سے انتہائی ناراض تھے, حتیٰ کہ ان کی دل آزاری ہوئی تھی. کیا بٹ صاحب نے معافی مانگی ان سے اپنی حیاتی میں, یا اسی طرح ہی چلے گئے؟ دیکھیں میری ایک بات سنیں, میرے گھر والوں سے, آپ کے گھر والوں سے کوئی فیملی کرے ناجائز نہ حق کسی کا قتل ہو جائے, تو میرے دل سے بدوائیں نکلے گی نا. اس میں لیفٹ رائٹ دونوں ہیں. حالانکہ بندوں کو گلو بٹ نے نہیں مارا, لیکن شامل گلو بٹ اس کردار میں آئے گا. گلو بٹ نے گاڑیاں توڑی, ہم ایکسیپٹ کرتے ہیں اس چیز کو, لیکن بات ہے کہ گلو بٹ نے گاڑیاں نہیں توڑی, گلو بٹ نے کسی بندے کو نہیں مارا, کسی کی جان نہیں لی. یہ عذاب الہی ان پہ آئے گا جنہوں نے ان کی جان لی ہے, جنہوں نے یہ گنہونا کھیل کھیلا ہے, جنہوں نے سب من گھڑت کہانی بنا کے اس کو گلو بٹ کو ڈسپلے کر دیا, اس کو سزا دلوائی, اور پھر نواز شریف کے خلاف مہم چلائی گئی, اس کو برسر اقتدار سے اتارا گیا ہے. بات یہ بھی تو دیکھیں نا آپ, یہ گیم تھی بھائی, پلی پلان کام تھا. اور میری گلو بٹ صاحب نے طاہر قادری صاحب سے 2018 میں 5 ستمبر کو جب ان کی لاسٹ ہیئرنگ تھی, اور اسی دن وہ بری ہوئے ہیں, تو طاہر قادری صاحب سے جھپیاں ڈالی اور میڈیا نے شور مچا دیا, کل کا شیر گلو بٹ اور آج کی بھیگی بلی. ایسے نہیں ہوتا بھائی, ایسے نہیں ہوتا. معافی مانگنا گناہ نہیں ہے. اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوتی ہے تو میں تو سب سے پہلے پہل کروں گا. آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ آپ کو معافی مانگنے میں اگر کوئی دقت محسوس ہو یا شرم محسوس ہوئے, حشر کے روز میں آپ مجھ سے اس کا بدلہ لے لیں. گلو بٹ صاحب, آپ بھی مسلم لیگ نون کے جلسوں میں ہمیں نظر آتے رہے, آپ کے ساتھ متعدد جو ہے انٹرویوز ہوئے, اب آپ مسلم لیگ نون کو آن کر رہے ہیں؟ بھائی میں پہلے بھی آن ہوں, ابھی بھی آن ہوں. پاکستان مسلم ناراضگی, کوئی کس چیز کی ناراضگی بھائی؟ دیکھیں میری بات سنیں, میاں شہباز شریف صاحب, میاں نواز شریف صاحب, حمزہ شہباز صاحب, مریم صاحبہ, ہو سکتا ہے آپس میں کوئی اختلاف بھی ہوئیں, وہ ضروری ہے نا منظر عام پہ آئے. بھائی مجھے دیکھیں بات سنیں, میرے قائد محسن میاں محمد نواز شریف, لو از بلائنڈ, آئی لائک میاں محمد نواز شریف. عمران سعید سینئر وائس پریزیڈنٹ لنڈن میں, اور وہ سیکرٹری ٹو میاں محمد نواز شریف عمران سعید صاحب ہے, یو کے میں ہوتے ہیں. ان کا پورا بھرپور تعاون ہے میرے ساتھ, میری فیملی کے ساتھ, اور تمام دوستوں کا. میں اکیلا نہیں ہوں, یہ میں آپ یہ مت سمجھے میں یہاں پر اسپیچ کر رہا ہوں اور میں بول رہا ہوں نون لیگ کے حوالے سے یا ان کے حق میں. اس کی وجہ ہے بھائی, یہ پوری مسلم لیگ کی نون کی دیوار میرے پیچھے کھڑی ہوئی ہے. ٹھیک ہے بٹ صاحب, لاسٹ میں مجھے بتائیے گا کہ گلو بٹ صاحب جو اس دنیا فانی سے چلے گئے, اللہ تعالیٰ ان کی آگے کی منزلیں آسان فرمائیں. ان کے بچے کتنے ہیں, اور سوگوارمان میں کس کس کو چھوڑ کے گئے؟ پہلی تو بات ہے بھائی, نہ ہماری والدہ ہیں نہ ہمارے والد ہیں.
ہم 7 بھائی تھے, 3 بھائی ہمارے فوت ہو گئے, 4 حیات ہے, اللہ انہیں زندگی دے. اور آپ کے توسل سے ہاتھ جوڑ کے ان لوگوں سے معافی مانگتا ہوں, اللہ کے رضا کے لیے آپ ان کو گلو بھائی کو بخش دیں. دل آزاری انسان باحیثیت ہو جاتی ہے اور معاف کرنے والی رب کی ذات ہے, لیکن پہلے آپ کا بھی حق ہے. اور گلو بھائی نے اپنی زندگی میں آن ہو کے میڈیا کے اوپر جب وہ بری ہو کے آئے تو انہوں نے میڈیا پہ معافی مانگتی. میں اس شیشے سے بھی معافی مانگتا ہوں جس کو میں نے توڑا ہے. بہت اچھے. ناظرین, گلو بٹ صاحب جو ایک کردار منفی صورت میں آیا لیکن آج وہ دنیا فانی سے جا چکے ہیں, اور یقیناً معاف کر دینے والا جو ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ نے بہت قریب ہے. آپ سرکار نے فرمایا کہ اگر آپ کسی سے معافی مانگتے ہیں اور اگر آپ کی عزت کم ہوگی تو روز محشر آپ میرے سے وہ عزت واپس لے لیجیے گا. تو آپ بھی ان کو معاف کر دیں. اگر آپ کی دل آزاری ہوئی ہے اپنی رائے سے کمنٹ سیکشن میں ضرور کہا کیجیے گا. مجھے دیجیے گا اجازت, اللہ نے کے بعد.